تحریک انصاف ایک طرف حکومت کے خلاف میدان گرم کیے ہوئے ہے اور دوسری جانب اس سے اندرون خانہ دھڑے بندیوں کا سامنا ہے۔ پی ٹی آئی کے قائدین کی باہمی لڑائیاں خبروں کا موضوع بنتی رہتی ہیں۔ چودھری سرور اور شاہ محمود قریشی میں چپقلش کی خبر کافی گرم ہے۔ اسی سے دل برداشتہ ہو کر چودھری سرور نے لندن جانے کا پروگرام بنا لیا تھا اور اس کے لیے ٹکٹ بھی بک کرا لی تھی، مگر عین موقع پر عمران خان نے چودھری سرور کو منا لیا، جس پر سابق گورنر نے اپنا دورہ لندن ملتوی کر دیا۔ لاہور جلسے کی تیاری کے لیے عمران خان کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں چودھری سرور نے پارٹی چیئرمین کے سامنے شاہ محمود قریشی کے رویے کے بارے میں شکایات کا امبار لگا دیا، جس پر عمران خان نے اس کے ازالے کی یقین دہانی کرا دی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چودھری سرور اپنے بیٹے کی انتخابی مہم میں حصہ لینے کے لیے لندن جانا چاہتے تھے، تاہم عمران خان نے انہیں لاہور کے جلسے تک برطانیہ جانے سے روک دیا ہے۔